एब्रोगेशन 370 को 5 साल पूरे हो चुके हैं और छठा साल पूरा होने जा रहा है। मेरे साथ ज़्यादा बातचीत के लिए है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हनीफा जान साहब। जिस तरीके से लद्दाख को देखा जाए तो लद्दाख का रिऑर्गेनाइजेशन जो हुआ जम्मू कश्मीर का, उसमें लद्दाख एक अलग से यूनियन टेरिटरी बना। अब जिस तरीके से 6 साल पूरे हो रहे हैं, उसको आप कैसे देखते हैं? देखिए, आज यूटी बने हुए 6 साल पूरे हुए, लेकिन आप अगर यूटी बनने से पहले का अगर आप वैसे आप सब मालूम है, ये जो यूटी की डिमांड पे अगर हम जाए तो आप सबको पता है कि लद्दाख में बहुत सालों से यूटी की डिमांड जो है उठती आ रही है, लेकिन एक पोर्शन से, लेह सेट से। करगिल सेट टोटली जो है यूटी के ख़िलाफ़ थे। करगिल सेट का जो मानना था वो यही था कि हम जम्मू कश्मीर रियासत से अलग होना नहीं चाहते हैं और यूटी हमें मंजूर नहीं है। लेकिन खैर 2019 में जे.एंड.के जो स्टेट था उसको 2 हिस्सों में तकसीम करके लद्दाख को अलग यूटी दिया गया। यूटी देने के बाद 6 महीने साल भर में लेह के जो हमारे लोग थे, आवाम थे, उनको ये पता चला कि जिस यूटी की डिमांड वो लोग कर रहे थे, हालांकि लेह वाले या जो लोग भी यूटी की डिमांड कर रहे थे, वो लोग भी ऐसा यूटी चाहते थे जिसमें डेमोक्रेसी हो, जिसमें जमहूरी निज़ाम हो। यूटी विद लेजिस्लेचर की वो लोग उन्होंने बात की थी, लेकिन साल भर में उनको ये पता चला। और दूसरा, एस वेल जम्मू कश्मीर रियासत में जब थे, हम सबको पता है कि वहाँ पे 370 और ख़ासकर 35A के अंडर जिस तरह से हमारे ज़मीन, हमारे कल्चर, हमारे जो एम्प्लॉयमेंट का हो, जिस चीज़ का, वे सब का एक सेफगार्ड थे, तो वो सारे चीज़ें ख़त्म हो गए। ख़त्म होने के बाद अब फिर जब ये जो यूटी दिया गया, इस यूटी के सेटअप को जब लोगों ने देखा तो उसमें हमें एहसास होने लगा कि अगर यही जो ये सेटअप अगर रहता है तो फ्यूचर जो है हमारा हमें तारीकी में नज़र आया। फ्यूचर तारीकी में इसलिए नज़र आया क्योंकि लद्दाख जो हमारे कंट्री है, उसकी जो बाकी जो स्टेट्स है, बाकी जो जगह है, उससे एक अलग है। वहाँ का एक अलग आइडेंटिटी है। वहाँ पे जो कल्चर है, अलग एक कल्चर विदिन लद्दाख में ही छोटे छोटे पॉकेट में अलग अलग कल्चर के, अलग अलग ट्राइब के, अलग अलग लोग रहते हैं। इन्वायरमेंटली अगर हम देखें, लद्दाख एक अलग जगह है वो एनवायरमेंटली। तो ये सारे चीज़ें जब हम देखता है तो फ्यूचर में अगर ये सेटअप रहता है, हमारे लिए बहुत ही, हम महसूस करते हैं कि लद्दाख के सब कुछ ख़त्म हो जाएंगे। अगर देखें तो जम्मू कश्मीर से स्टेटहुड की लगातार डिमांड आ रही है। फारूक अब्दुल्ला साहब का बयान आता है, उमर अब्दुल्ला साहब का बयान आता है, दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज़ का बयान आता है कि सही वक्त आ गया है कि जम्मू कश्मीर को अब स्टेट का दर्जा मिल जाना चाहिए। लद्दाख कहाँ पर है? देखिए, जम्मू कश्मीर को जब अलग यूटी को लद्दाख को यूटी अलग दिया गया, बनाया गया, जम्मू कश्मीर को भी यूटी बनाया गया, लेकिन कहीं ना कहीं जम्मू कश्मीर, हम मानते थे कि जम्मू कश्मीर को ज़्यादा देर तक यूटी के अंदर रख नहीं सकते, क्योंकि ऑनरेबल कोर्ट का भी इसमें ये है। और वैसे भी एक स्टेट को डिमोट करके किसी उसमें ज़्यादा देर रखना, ये तो एक लोकतंत्र का, एक डेमोक्रेसी का ये तो कत्ल है। तो कहीं ना कहीं ये हमारा मानना ये था कि आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों जम्मू कश्मीर को रियासत का दर्जा मिलना ही है। और आज के डेट में जिस तरह से पिछले साल इलेक्शन हुआ, उसके बाद गवर्नमेंट ने भी वादा किया, और हम ये मानते हैं कि गवर्नमेंट अपने जो कहे हुए उस पर अमल करके जो है जे.एंड.के को भी रियासत का दर्जा देना चाहिए। सेम हमारे लद्दाख के लोगों को मैंने पहले कहा, या जब ये एहसास हुआ तो आपको पता है करगिल में KDA बनी, फिर लेह में एपेक्स बनी, और लेह और करगिल दोनों एक प्लेटफॉर्म पे आके सिर्फ 4 पॉइंट एजेंडा को लेके आज हम गवर्नमेंट के सामने कभी एहतजाज भी करते हैं, गवर्नमेंट के साथ बातचीत भी कर रहे हैं। ये जो है लद्दाख में हमें एहसास हुआ कि एक तो बिल्कुल डेमोक्रेसी ख़त्म है। डेमोक्रेसी की बहाली बहुत ज़रूरी है, इसलिए क्योंकि वो स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट जगह है। और इस इम्पोर्टेंट जगह में लद्दाख में एक चीज़ मैं ये कहूँ, आज तक वहाँ के जो फ़िज़ा है, अमन फ़िज़ा और भाईचारगी को मेंटेन हमारे, ख़ासकर हमारे पूर्वजें, खुसूसन इसमें मजहबी जो रहनुमाएँ हैं ना, हमारे उलमाए, हमारे बुद्धिस्ट के जो बड़े बड़े जो ये रहनुमाएँ थे, उन्होंने बहुत ख़ासकर कम्युनल हार्मनी को मेंटेन करने में, लद्दाख को पीस को मेंटेन करने में बहुत इसमें काम किया है, और आज तक लद्दाख को अमन उसमें रखा है।
تو اگر یہ چیز رہتا ہے جہاں ڈیموکریسی ختم ہوتی ہے، بیوروکریٹس کے خلاف ہم نہیں ہیں، لیکن بیوروکریسی کا سیٹ اپ بھی ایسا ہے، وہاں پہ عوامی سنوائی نہیں ہوتی، کم ہوتی ہے، وہ کہیں بھی ہو۔ آپ کیا مانتے ہیں اب جس طرح سے آوازیں آ رہی ہیں، فاروق عبداللہ صاحب کا بیان آیا کہ کوئی راستہ نہیں ہے اسٹیٹ ہوڈ واپس دیا جائے، 370 کی واپسی کی بھی بات کی جاتی ہے، تو آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں کہ 370 اور اسٹیٹ ہوڈ، کیا آپ مانتے ہیں 6 سال پورے ہو گئے، بہت ساری تبدیلیاں بھی جموں کشمیر میں آئی ہیں، کیا آپ مانتے ہیں کہ یہ جو 6 سال ہیں وہ ترقی کے سال ہیں اور جو ہے اب اسٹیٹ ہوڈ؟ دیکھو، جہاں تک ترقی میں لداخ کی اگر بات کہوں، بے شک وہاں کا جب یوٹی بن گیا، وہاں پہ بجٹ میں، فنڈ میں وہاں پہ کافی اضافہ ہوا ہے، لیکن اس میں بھی اس فنڈ میں بھی جب تقریباً 6,000 کروڑ کا ہمارا بجٹ بن گیا اور اس بار کٹوتی بھی ہوا، اس میں بھی ایک اسپیشل پیکیج کی طور پر بھی دیا ہوا ہے، تقریباً 50-60 ہزار کروڑ 5 سال میں ان کو خرچہ کرنا ہے، یہ سارے چیزیں اس میں ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی جو بیسک چیزیں ہیں، آپ کا انفراسٹرکچر، آپ کے روڈ کنیکٹیوٹی کی بات کریں، انفراسٹرکچر جو بات کریں، اس میں کافی حد تک ان 5 سالوں میں کام ہوا ہے، لیکن آپ یوٹی میں ڈیولپمنٹ آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اگر یہ بولیں تو ہمارے جو دیرینہ مانگ تھے، جو سالوں سے، جو خاص کر کرگل سائڈ سے جو ڈیمانڈ کر رہے تھے، ابھی تک کوئی ڈیمانڈ پوری نہیں ہوئی۔ یوٹی بننے کے 5 سال بعد بھی آپ ہمارے ایئرپورٹ کو لے کے دیکھو، ہمارے ابھی تک ہم لوگ، میرا 1 سال ہونے کو ہے، ابھی بھی میں سول ایویشن منسٹر سے مل کے آ رہا ہوں، ہر بار ہم لوگ کوشش کرتے ہیں کم سے کم 19-20 سیٹر کا ایک ایئرکرافٹ تو کرگل میں اتارے، کیونکہ یہ وہاں کے ہم لوگ ہمارے ضرورت کے لیے ہم مانگ رہے ہیں۔ ونٹر میں 4-5 مہینہ ہمارا بند رہتا ہے، ہمارے پیشنٹ، ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں، غریب طبقے کے لوگ ہیں، ان کو خاص کر پیشنٹس تو ونٹر میں کہیں جانے کا ان کا سویدھا ہے ہی نہیں، تو یہ چیزیں ہمارے اس کا ہیلتھ سیکٹر کو آپ دیکھیے، کوئی اس میں اتنا وہ نہیں ہے۔ آپ کے بڑے بڑے جو ہمارے پروجیکٹ جو ڈیمانڈ کر رہے تھے، ابھی تک ان کا کوئی نہیں ہوا۔ ہاں، بے شک جو بیسک چیزیں ہیں، آپ کو روڈ کنیکٹیوٹی پورے لداخ میں بہت اچھا، خاص کر بارڈر ایریاز میں، اس میں تو ہمارے رکشا منتری صاحب اور سینٹرل گورنمنٹ کا ہم یہ کہتے ہیں کہ خاص کر جو چائنا سائڈ میں جو ہمارے روڈ کنیکٹیوٹی سے جو انفراسٹرکچر ہے، پچھلے 4-5 سالوں میں بہت اچھا بن گیا ہے۔ ادروائز چائنا سائڈ میں اچھا لوگ بولتے تھے وہاں پہ بن رہا ہے، تو اس سائڈ میں بھی بن رہا ہے، لیکن جو بڑے جو ڈیمانڈ تھے، جو سالوں سال سے ہمارے خاص کر کرگل سائڈ میں، وہ ابھی تک کوئی ایسا ڈیمانڈ پورا نہیں ہوا ہے۔ آپ لوگوں کی بات چیت بھی ہو رہی ہے، ایک طرف لداخ بھی اسٹیٹ مانگ رہا ہے، جموں کشمیر بھی اپنے آپ کو اسٹیٹ کا درجہ مانگ رہا ہے، جو یہ استھتی ہے، کیا یہ استھتی جو ہے آپ ٹھیک مانتے ہیں؟ دیکھیے، ہم مانتے ہیں، ماننا کیا ہے بھی ہے کہ دنیا میں ہمارا دیش سب سے بڑا لوک تنتر دیش ہے کہ نہیں، یہ ہم مانتے کہ نہیں، تو اسی لوک تنتر دیش میں ایک پھلتے پھولتے کسی ایک ڈیموکریٹک سیٹ اپ سے نکال کے اچانک ایک کسی اور سیٹ اپ میں ہم اپنے آپ کو آج کی ڈیٹ میں غلامی سمجھتے ہیں۔ ہم انگریزوں سے تو ہم یہ ہو کہ ہم بہت اچھی طرح کسی لوک تنتر سیٹ اپ میں، ایک ڈیموکریٹک سیٹ اپ میں ہم جی رہے تھے، وہاں سے نکال کے ہم کو ایک اور غلامی میں ہم کو دھکیل لیا۔ تو میں سمجھتا ہوں اس لوک تنتر دیش میں سب کو جو ہے ڈیموکریسی کے ساتھ جینے کا حق ہے، تو لداخ کو، JNK کو تو ملنا ہی چاہیے، اور JNK کے لوگ، چاہے لیڈرشپ ہو، چاہے عوام ہو، ان کو ایک امید ہے کہ اس جو پارلیمنٹری ابھی چل رہا ہے سیشن میں، اس میں کوئی نہ کوئی ان کو یہ مل جائے گا، لیکن جہاں تک لداخ کی بات ہے، ہمیں بھی امید ہے، ہم نے بارہا یہ کہا ہے کہ ہم کبھی لداخ میں کوئی غلط طریقے سے ہم وہ کرنے کے لیے نہیں ہے، ہم بات چیت کے ذریعے ہمارے گورنمنٹ سے ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں، اور ہمیں یہ امید ہے کہ خاص طور پر پچھلے جب میٹنگ ہوا تھا ڈومیسل کا، جہاں ڈیسائیڈ ہوتا ہے، اس وقت اس میٹنگ میں ہمیں یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ 1 مہینے کے اندر جو ہے دوبارہ جو ہے میٹنگ کا باقی جو 2-3 پوائنٹ جو رہا ہے ایجنڈے میں، اس پہ بات چیت کریں گے، لیکن ابھی تک اس بات چیت کے لیے کوئی ڈیٹ ابھی تک نہیں نکلا، جس کی وجہ سے ہمارے وہاں کے عوام بہت ہی آنے والے کچھ دنوں میں میرے خیال سے اس پہ کافی کیڑے اور ایپیکس کا میرے خیال سے کچھ نہ کچھ وہاں پہ اناؤنسمنٹ بھی ہو جائے گا آگے اس کا رجنیتی کا، تو میں سمجھتا ہوں کہ بات چیت کا سلسلہ جلدی شروع کرنی چاہیے، اور جو 3 پوائنٹ کا جو ایجنڈا رہا ہے ہمارا ریکروٹمنٹ کا، آپ کا ڈومیسل کا ہو گیا، لیکن پھر بھی ریکروٹمنٹ میں ہمارے جو
PSC کا مسئلہ ہے, کھاڈر کا مسئلہ ہے, ان پہ تو ابھی بات باقی ہے, تو ان پہ بات کرنی ہے. تو جلدی سے جلدی یہ جو بات چیت کا سلسلہ ہے, میں چاہتا ہوں, میں نے گزارش بھی کیا ہے یہاں پہ کہ شروع ہو, اور ان جو ہمارے جو ڈیمانڈ ہے ان کو سیریسلی ان کے اوپر غور کریں. بہت بہت شکریہ بات کرنے کے لیے. خرم شہزاد, نیوز 18, دلی.